अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। साद रिज़वी को गायब हुए 30 घंटे तकरीबन गुजर चुके हैं, 28 से 30 घंटे हो चुके हैं। ज़मीन खा गई, आसमान निगल गया। कल से जो सिचुएशन है पाकिस्तानियों की, जो जुल्म किया गया मुरीदके में, मतलब यकीन जाने रात को सोना मुश्किल, सुबह उठकर नाश्ता करना महाल, यानी बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। वो जहन से वो तमाम तर नकूश, वो तमाम तर सिचुएशन जो दिखाई गई वो मिट नहीं रही, वो जा नहीं रही। उसके साथ साथ जो सिचुएशन इस वक्त है, एक जानिब हमारा मीडिया खामोश है, कुछ भी नहीं दिखाया गया उस जुल्म के बारे में, ये मुजरिमाना खामोशी मीडिया की। कश्मीर में एहतजाज हुए, गोली चली, उस पर इस मीडिया की मुजरिमाना खामोशी। लेकिन दूसरी तरफ जिस तरीके से इसराइली पार्लियामान की कार्रवाई दिखाई गई, फिर जिस तरीके से शहबाज शरीफ ने चापलूसियों के पहाड़ तोड़ दिए, यानी पॉलिश तो बहुत छोटा लफ्ज़ है, पॉलिश के ड्रम्स हैं या पॉलिश की बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ हैं उनके पास, वल्लाह आलम क्या है, मुल्क के अंदर तो वो पॉलिश करते ही थे। वो तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखेंगे, लेकिन आगाज़ करेंगे साद रिजवी का गायब होना, यानी एक ऐसा ऑपरेशन जो कल किया गया मुरीदके में, जहाँ सैकड़ों फोर्सेस मौजूद थी और वहाँ से बीच में से साद रिजवी निकल कर चले गए, या किसी को खबर नहीं है, ज़मीन खा गया, खा गई, आसमान निकल गया। मतलब बड़ी हैरत की बात है कि वो और उनके भाई अनस रिजवी, वो दोनों इस वक्त कहाँ हैं। पुलिस इस हवाले से ये कह रही है, कल तक तो पुलिस के ये स्टेटमेंट्स थे कि हमें उनके बारे में नहीं पता, वो वहाँ से भाग निकलने में कामयाब हो गए। लेकिन आज पुलिस की अचानक ये स्टेटमेंट आती है और हमारा मीडिया चलाता है कि वो दोनों जो हैं उनको ट्रेस कर लिया गया है। उनकी लोकेशन को गालिबन ट्रेस कर लिया गया है, इसलिए उनसे कहा जा रहा है कि जहाँ पर भी हैं सरेंडर कर दें, इदारों के सामने सरेंडर कर दें, वरना आपको पकड़ लिया जाएगा, अरेस्ट कर लिया जाएगा। यानी ये इनफ नहीं है, ये जो करने की कोशिश की जा रही है ये इनफ नहीं है। एक तो जो जुल्म वहाँ पर ढाया गया लाख इख्तलाफात से, ये वही लोग हैं, यहाँ पर मैं आपको क्लैरिटी के साथ बताऊँ, ये वही लोग हैं, ये जमात वही जमात है जिसने मज़हब को तो इस्तेमाल किया ही किया, इस्लामिक एक्सट्रीमिज़म तो बहुत था ही था इनमें, और इनके खिलाफ बात करते हुए आपको खौफ ही आता था कि इनके कहीं फॉलोअर्स आपको मिल जाएंगे तो पता नहीं क्या करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ जब 26 नवंबर हुआ तो इन्होंने जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कहा, जिस तरीके से उस जमात को पुकारा कि ये डी चौक की जमात है, जो अल्फाज इनके इमरान खान के हवाले से रह चुके हैं, अदरवाइज भी जो इनके ताल्लुकात हैं, हम सब जानते हैं किसने इस जमात को बनाया, फैजाबाद धरना की एक तारीख मौजूद है। लेकिन उसके बावजूद जुल्म जुल्म है। जुल्म में कभी आप ये आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि ये वाला जुल्म है और ये वाला नहीं है। जुल्म किसी के साथ हो, काफिर के साथ हो, मुनाफिक के साथ हो, किसी के साथ हो जुल्म है, तो ये तो फिर अपने मुसलमान भाई हैं, ये तो अपने पाकिस्तानी है, इनके साथ हुआ जुल्म हम कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं। यानी इस वक्त के ऊपर उनका एहतजाज करना, एम्बेसी के सामने पहुंचकर सफारत खाने के एहतजाज करना, जब गजा अमन मुआहिदा हो चुका है, गजा पर भी इस पर जश्न मनाया जा रहा है, इस वक्त एहतजाज करना समझ नहीं आ रहा था। लेकिन समझ तो ये भी नहीं आ रहा कि इनके साथ रियासत ने क्या किया है, ये तो बिल्कुल समझ आना दूर, ये तो हम इसको एब्जॉर्ब भी नहीं कर पा रहे, इस सिचुएशन को पी ही नहीं पा रहे कि नॉर्मल जिंदगी की तरफ, नॉर्मल चीज़ों की तरफ वापस मुड़े। मतलब ये जो सिचुएशन हुई, जिस तरह से जो कुछ उनके साथ किया गया, ये इतना नॉर्मल नहीं है, ये बहुत ये हिसाब होगा इस चीज़ का। लेकिन इस पर पूरी आपकी पाकिस्तान की उलमा और मशाइख खामोश हैं, कोई नहीं बोल रहा। इंटरनेट शटडाउन की बातें आज की गई, अब साद रिजवी और अनस रिजवी के हवाले से खबर भी कोई नहीं है। कभी कहा जाता है हमने उन्हें ट्रेस कर लिया, सरेंडर कर दें, यानी कहानी क्या है, ये पक क्या रहा है, क्योंकि समझ कुछ नहीं आ रहा कि मामला क्या है। अब मुफ्ती मुरीद ने एक और बड़ी अजीबोगरीब बात की और उन्होंने इसको जाकर किसी और ही मामला के साथ जोड़ने की कोशिश की। वो कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जज की सरबराही में जुडिशल कमीशन बनाया जाए जो सानिया मुरीद की तहकीकात करे और इस बात की भी तहकीकात करे कि कहीं इसके पीछे कादियानी लॉबी तो नहीं है। मतलब वो इसको किसी और बड़े खतरनाक, वो सेक्रेटेरियन ये मामला शुरू हो जाएगा, तो इस मामले की क्लैरिटी बहुत ज़रूरी है। इस पर आपका जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है ना, उसकी खामोशी बहुत ज़्यादा यहाँ पर सिचुएशन को खुदा न खास्ता वर्स्ट कर सकती है। आपको पता है पूरे का पूरा भारतीय मीडिया, बीबीसी, इंटरनेशनल मीडिया इस पर रिपोर्टिंग कर रहा है, अफगान मीडिया तक इस पर खबरें चल रही हैं, क्योंकि ये सब आपके दुश्मन हैं। ये सब तो आपके मुल्क में जो भी कोई अनारकी होती है, खुदा न खास्ता इसके आगे मजीद अनारकी की तरफ मामला जाए, लेकिन ये तो उसको कवर करते हैं, ये जानबूझकर कवर करते हैं, ये उस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं, ये इसको इंजॉय करते हैं। पाकिस्तान में अनारकी दुश्मनों को बहुत अच्छी लगती है। उस सिचुएशन में आप सिचुएशन को समझने की कोशिश करें। कश्मीर में एहतजाज हुआ, लोग निकले, गोली चली, आपका मीडिया तब भी खामोश था। तुम बैनुल-अक़वामी मीडिया ने, खासकर भारतीय मीडिया ने जी भर के प्रोपेगेंडे किए, क्योंकि वो स्पेस आपने छोड़ दी। यही काम आप इस तरफ कर रहे हैं, यही काम आप अभी कर रहे हैं। 28 से 30 घंटे हो चुके हैं, लेकिन आप कोई खातिर खा इस पर जो है वो मौक़िफ़ नहीं दे रहे। कोई बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, आईजी बैठकर बताएं वो दोनों कहाँ हैं, उनके हवाले से बताया जाए। अगर तहवील में भी है तो बताया जाए, जो मुकदमात है उनके ऊपर, या जो कुछ भी बताया जाए, पूछा उनसे भी सब जाएगा। लेकिन पहले तो जवाबदेही जुल्म करने वाले होंगे ना, पहले तो इनको जवाब देना है। जिन्होंने जुल्म जिन पर किया तो किया ही, हम सबके दिमाग में मफलूज होकर रह गए। यानी ये छोटी सी चीज़ नहीं है जो हुई है, इसमें से वक्त लगेगा निकलते हुए। काश वो इमेजेस ना देखी होती, काश वो खबरें ही ना आई होती कि जो हुआ। बहरहाल दूसरी जानिब एक तो सोशल मीडिया, व्हाट्सएप ग्रुप्स के ऊपर बड़ी अजीब अजीब बातें भी चल रही हैं, तो उस चीज़ों को ब्रेक करने के लिए, उस सब चीज़ों को फुल स्टॉप डालने के लिए बहुत ज़रूरी है कि इस हवाले से खातिर खा इंतजाम किए जाएँ।
باقاعدہ ایک بریفنگ دی جائے جو سچ پر مبنی ہو, بتایا جائے, ان دونوں کو سامنے لایا جائے, اگر پولیس کسٹڈی میں ہے نہیں ہے تو ان کو اریسٹ کر کے لایا جائے تاکہ چیزیں سامنے آ سکے کلیئرٹی کے ساتھ. اور یہ جو عجیب انسرٹن سچویشن ہے, اسکولس کبھی بند کبھی کھل رہے ہیں کبھی آن لائن کلاسز, یہ ختم ہو. انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن, اچانک نیا ٹیل نے بھی مینٹیننس کرنی ہے, اچانک پی ٹی سی ایل کو بھی مینٹیننس یاد آ گئی, اچانک یو فون 4G, یعنی سب کو مینٹیننس یاد آ گئی ہے پاکستان میں. نیا ٹیل ہم یوز کرتے ہیں, کبھی نیا ٹیل ایسے بند نہیں ہوتا, کبھی ان کو مینٹیننس کے لیے اس طرح 18 گھنٹے وہ بند نہیں کرتے. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو اپنی جگہ پر موجود ہیں. دوسری جانب ہم ایک نیوکلیئر ملک ہیں, ہم ایک ایٹمی طاقت ہیں, ایک ایسی واحد اسلامی ریاست جو ایٹمی طاقت ہے, جس کا سر بہت اونچا ہونا چاہیے, جس کا قد کاٹ بہت بڑا ہونا چاہیے, اور ہے بھی. اگر ہمارے لوگوں کی بات کی جائے تو ہے بھی. شہباز شریف نے جو کچھ ایجپٹ کے اندر کیا ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے, اس میں پاکستانی قوم کا موقف کہیں دور پار بھی ان کے ساتھ نہیں ملتا. ڈونلڈ ٹرمپ نے جو بند کمروں میں مل کر ان سب کے ساتھ بیٹھ کر کیا تھا نا, یہ لوگ تو پردے ڈال رہے تھے, یہ لوگ تو نیٹ بند کروا دیتے ہیں, ٹی وی پر جو دل کرتا ہے چلاتے ہیں. کل تو اسرائیلی پارلیمان کی باقاعدہ سب کچھ چلا. سی ایم کے پی کے الیکشن میں عمران خان کا فریم آگے پڑا ہے. آپ کے اس کے ساتھ پولیٹیکل اختلافات ہو سکتے ہیں, ہمیں بھی اختلاف ہے, عمران خان نے کیوں باجوہ کو ایکسٹینشن دی, غلط کیا ایک وزیر اعظم ہوتے ہوئے, اختلافات ہو سکتے ہیں, لیکن اس شخص نے پاکستان کو کیا کچھ دیا, اور پھر اتنا بڑا ایک لیڈر ہے اور سابق وزیر اعظم ہے, لیکن اس کی تصویر کیوں بلر کر کے چلایا گیا. لیکن دوسری جانب نیتن یاہو کی تصویر چلتی ہے, غزہ کا جو غزہ کے ساتھ ہوا, یعنی ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کی تصویر چل سکتی ہے ہمارے میڈیا کے اوپر, لیکن یہ نہیں چل سکتی. ایک وقت تھا ہمارے میڈیا پر جب اولمپکس اور ڈفرینٹ اسپورٹس کے ایونٹس ہوتے تھے انٹرنیشنل, تو اسرائیلی جھنڈا بھی ہمارے میڈیا پر بلر کر کے چلایا جاتا تھا, لیکن کل پورے کے پورے نیتن یاہو کی تصویر ہی وہاں آ گئی. بھائی وہ بول کیا رہا ہے وہ آپ چلا رہے ہیں. تو یہ تمام تر چیزیں اسرائیلی پارلیمان کی جس طرح دکھائی جا رہی ہیں. دوسری جانب جس طرح سے چاپلوسیوں کے پہاڑ توڑ رہے ہیں شہباز شریف صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں نا, ایک تو وہ آنکھ مار رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو, دوسرا وہ کہہ رہے ہیں میں دوبارہ صدر ٹرمپ کو نوبل انعام کے لیے نامزد کرنا چاہوں گا. ان سے موضوع اور کوئی شخصیت نہیں, میں صدر ٹرمپ کی بے مثال لیڈرشپ کی وجہ سے ان کو سلیوٹ کرتا ہوں. انہوں نے کہا باقاعدہ شہباز شریف نے کہ میں تو سلیوٹ کرتا ہوں سر آپ کو, آپ کی ایگزامپلری رول کے اوپر. یعنی صدر ٹرمپ تقریر میں کہہ بھی رہے ہیں کہ میں نے بہت زیادہ اسلحہ دیا ہے اسرائیل کو, جب مانگا دیا میں نے, اور اس کا استعمال بھی اسرائیل نے بڑا اچھا کیا. تو اس کا استعمال کس پر ہوا, میں اور آپ سب جانتے ہیں, غزہ کے اوپر ہوا. اور وہ اسرائیلی ساختہ ڈرونز جو پاکستان بھی آئے تھے کچھ چند ماہ پہلے پاک بھارت جنگ کے دوران. لیکن شہباز شریف کہہ رہے ہیں سلام ہے سر, آپ کو سلیوٹ ہے, آپ کا ایگزامپلری رول ہے, کیونکہ ان لوگوں کو اپنا اقتدار چاہیے. اقتدار کو دوام بخشنے کے لیے پھر چاہے سامنے جو ہو, جو مرضی کرنا پڑے, جس مرضی کے ساتھ جو کرنا پڑے یہ کرنے کو تیار ہیں. اور ہم ایک نیوکلیئر ملک ہے, لیکن افسوس اس بات پر ہوتا ہے کہ ہماری جو اسٹینڈنگ ہے وہ بالکل اس طریقے سے نہیں ہے. ہمارا قد کاٹ اتنا جتنا اونچا ہونا چاہیے نہیں ہے, سر جھکایا ہے ان سب نے ہمارا. یعنی کیا بات اس پر کی جائے کہ شہباز شریف نے جا کر جو وہاں گفتگو کی ہے, وہ کس طرح سے ایک نیوکلیئر ملک کے وزیر اعظم لگتے ہیں, وہ کیسے اتنا گر پڑ سکتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے آگے. یہ چیز ٹوٹلی سمجھ سے باہر ہے. اور دوبارہ انہوں نے کہا جی نوبل پیس پرائز کے لیے آپ کو نامزد ہونا چاہیے. دوسری جانب اڈیالہ جیل میں سماعت کل تک کے لیے ملتوی ہو گئی ہے, اور اب توشہ خانہ 2 اور 190 ملین پاؤنڈ کیس دونوں سماعتیں بیک ٹو بیک چل رہی ہیں. ادھر بھی معاملات کو وائنڈ اپ کرنے کی کوشش ہے, پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ ساتھ ساتھ ہی دونوں چیزوں کو وائنڈ اپ کیا جائے. تو یہ ساتھ ساتھ اس پر بھی آپ کو خبر دیتے رہیں گے. ساتھ ہی وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اس پورے جکڑے ہوئے ظلم فسطائیت سے بھرپور نظام میں, جہاں لٹرلی کبھی کبھی رپورٹنگ کرنے کا بھی دل نہیں کرتا, دل کرتا ہے سب بندہ چھوڑ دے, لیکن پھر صحافی کے اندر ایک چیز ہوتی ہے, آپ ان چیزوں سے دور نہیں رہ سکتے. ملک کی خاطر, سچ کی خاطر آپ کہتے نہیں بس جٹے رہو, جبکہ بڑا مشکل ہے ان حالات میں آنیسٹلی بتاؤں تو بات کرنا بھی, رپورٹ کرنا بھی. لیکن بہرحال وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی عمران خان کا منتخب کردہ نامزدہ, پھر اس کے بعد وہ منتخب بھی ہو چکے ہیں, ایک ینگ قبائلی لڑکا. یہ کچھ چیزیں رے آف ہوپ ہیں, امید کی کرن ہے, امید ہے کہ چیزیں اب اچھے کی طرف جائیں گی. لیکن اب اس کو بھی چیلنج کر دیا گیا تھا. تو اب 90 نمائندوں کی ووٹ سے سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے, چیف جسٹس نے کہا ہے. لیکن علی امین گنڈا پور کا استعفیٰ منظور نہیں ہوا. وکیل گورنر خیبر پختونخوا جس پر جو جج صاحب ہے انہوں نے کہا ہے کہ استعفے کی بات ہے تو جب گورنر کو استعفیٰ موصول ہو گیا تو وہ وزیر اعلیٰ, اس کا مطلب وہ مستعفی ہو چکے ہیں. تو یعنی یہ ایک پشاور ہائی کورٹ سے معاملہ نکل کر سامنے آیا. کیا اس معاملے کو اپنے فیوریٹ آئینی بینچ کے سامنے لایا جائے گا, کوئی پتہ بھی نہیں ہے, کیونکہ اپنی عدالتیں ہیں. دوسری جانب جاتے جاتے آپ کو بتائیں تو پی ٹی وی میں اینکرز کے لاکھوں کے پیکج ہیں. سعدیہ افضال 17 لاکھ, ماریہ ذوالفقار 11 لاکھ, بینش سلیم 8 لاکھ, نجم ولی 8 لاکھ, اس کے ساتھ کچھ ہزار بھی ہیں مزید آگے, امین حفیظ 6 لاکھ, عالیہ رشید سپورٹس اینکر 8 لاکھ. اور یہ پی ٹی وی میرے اور آپ کے ٹیکس کے پیسوں سے چلتا ہے. میں اور آپ دیکھتے کتنا ہے یہ ضرور دیکھیے گا. ہمارے جب بلز آتے ہیں غالباً اس میں پی ٹی وی فیس بھی کوئی ہوتی ہے, لیکن بہرحال میں اور آپ دیکھتے کتنا ہے پی ٹی وی, کبھی یہ سوچیں. اب تو الیکٹرانک میڈیا چینلز, باقی مین اسٹریم پرائیویٹ چینلز کوئی نہیں دیکھتا, پی ٹی وی ہم کتنا دیکھتے ہیں. لیکن پی ٹی وی پہ جو مہان اینکرز بیٹھے ہیں, نجم ولی خان اور یہ سب لوگ جو کیا بات کرتے ہیں, جو کیا نیریٹو بلڈ کرتے ہیں, ان کی کتنی تنخواہیں جا رہی ہیں, یہ آپ دیکھ لیں. اور دوسری جانب اس میڈیا کی مجرمانہ خاموشی,
کشمیر میں گولی چلے، مرید کے میں عوام اپنی عوام پر ظلم، یہ میڈیا ہوتا کیوں ہے؟ ایک بڑی سادہ بات ہے، ان سب نے ڈگریاں کی ہیں جرنلزم کی تو یہ یہاں تک پہنچے ہیں، صحافت کی ڈگریاں حاصل کر کے یہاں تک پہنچے ہیں۔ صحافت نام ہی عوام کا آنکھ اور کان ہے، معاشرے کا آپ آنکھ ہیں کان ہیں، معاشرت میں جو آپ دیکھتے ہیں، جو ظلم ہے اس کو آپ رپورٹ کرتے ہیں، ظالم سے آپ سوال کرتے ہیں، طاقتور سے آپ سوال کرتے ہیں، مظلوم کی آپ بات کرتے ہیں، لیکن یہاں پر تو بالکل بالکل ٹوٹلی اپوزٹ ہے۔ یہاں پر مظلوم سے آپ سوال کرتے ہیں، ظالم کی آپ بات کرتے ہیں، ظالم کے آگے آپ جھکتے ہیں، یہاں پر تو سارا کا سارا ٹوٹل کھیل یہ ہے کہ اللہ پاک کی پاکستان کے حالات پر رحم کرے۔ انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ سیکشن میں اپنے فیڈ بیک کا اظہار بھی کریں۔ خیال رکھیں، اللہ نے کے پاس۔